عاشق چھِ آہار نیامت زن پتم پہار پیامت در غم پیم یا مصطفیٰ یا مجتبیٰ ارحم لنا ارحم لنا قصدن علمن ہند تاجدار اکنا جان بند ہے نبی مختار اکنا برصغیر کے دیگر علاقوں کی طرح جموں کشمیر میں بھی اسلام کی اشاعت کا بیشتر کام صوفیائی کرام کی تبلیغی کوششوں کا مرہون منت ہے۔ جب 8ویں صدی ہجری میں آفتاب اسلام یہاں طلوع ہوا تو اس وقت تک برصغیر کا کافی حصہ اس کی ضیاباریوں سے منور ہو چکا تھا۔ تبلیغ اسلام کے ساتھ ساتھ صوفیاں نے معاشرے کی اس طرح اصلاح کی کہ یہ خطہ جلد ہی اسلام اور اسلامی تہذیب و تمدن کا گہوارہ بن گیا۔ کشمیر میں صوفیہ کی ترقی اور ارتقاء میں کافی بزرگوں نے کام کیا ہے، انہی میں ایک تھے حضرت ایشان شیخ یعقوب صرفی رحمۃ اللہ علیہ۔ حضرت ایشان شیخ یعقوب صرفی رحمۃ اللہ علیہ وادی کشمیر کے بلند پایا ولی کاملوں میں شمار ہوتے ہیں، جن کا آستان عالیہ شہر خاص کے زینق قدل میں واقع ہے، جہاں ہر روز عقیدت مند حاضری دیتے ہیں۔ ان کا سیاسی طور بھی اور سماجی طور بھی، انسانی طور بھی، انہوں نے ہمیشہ انسانیت کا درس دیا ہے۔ انہوں نے ایک انسان کو انسانیت سکھائی ہے، مذہب کے بغیر، رنگ نسل کے بغیر۔ جو ان کا پیغام رہا ہے، ان کی تعلیمات سے پتہ چلتا ہے کہ وہ سراسر انسانیت کے متعلق رہا ہے۔ دلس حسرت میں چھن گچھا مدینس پھرا کنار گنڈ موت چھن حال ہی میں حضرت ایشان شیخ یعقوب صرفی رحمۃ اللہ علیہ کا سالانہ عرس پاک عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ اس سلسلے میں آپ رحمۃ اللہ علیہ کے آستان عالیہ واقع زینہ قدل میں ایک روح پرور مجلس منعقد ہوئی۔ اس روحانی تقریب میں مرد و زن عقیدت مندوں نے شرکت کی۔ یا سندھ باپت خلق گئی ہر دو عالم۔ عرس پاک کے دوران یہاں عقیدت مند درود و اذکار، ختمات المعظمات اور نعت خوانی اور قرآن خوانی میں محو رہے۔ سردار دین زائرین یہاں حاجات کی روائیوں کی خاطر اللہ کے حضور امید کے ساتھ ہاتھ اٹھاتے ہیں۔ ان کا یہ عقیدہ ہے کہ صوفیائے کرام کے آستانوں پر حاضری دینے سے ان کی مشکلات و مسائل اور مصائب کا ازالہ ہوتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے پیارے بندوں کی سفارش کو کبھی رد نہیں کرتا۔ خدایان پان کر تعریف یم سند محمد مصطفیٰ شاہ مدینہ۔ آج یہاں عرس پاک ہے، یہاں زینہ قدل میں ہر سال عرس پاک ہوتا ہے۔ اسی دن تو ہر طبقے کے لوگ یہاں اس پہ آتے ہیں، ہر یوتھ، پرٹیکولرلی یوتھ آتا ہے یہاں، تو یہاں ہمارے حاجات یہ قبول ہوتے ہیں۔ دستگیری کشمیر میں اسلام کی آمد
14ویں صدی کے ابتدائی دور میں وسطی ایشیا اور فارس سے آنے والے مسلم صوفیوں کی تبلیغ سے ہوئی۔ 14ویں صدی کے اواخر میں ایران سے میر سید علی حمدانی رحمۃ اللہ علیہ 700 سیدوں کے ہمراہ کشمیر میں تبلیغ اسلام کے لیے آئے۔ میر سید علی حمدانی رحمۃ اللہ علیہ نے ریاست کشمیر کے چپے چپے کا دورہ کیا اور بہت سے فلاحی کام کیے، جیسے شفاخانے، مدرسے اور کارخانے قائم کیے۔ میر سید علی حمدانی رحمۃ اللہ علیہ نے کشمیر میں صوفیت کی بنیاد ڈالی، جسے حضرت ایشان شیخ یعقوب صرفی رحمۃ اللہ علیہ جیسے صوفیائی کرام نے آگے بڑھا کر اہلیان کشمیر کو دین اسلام سے منفر کرنے کے ساتھ ساتھ مذہبی رواداری، بھائی چارے اور اخوت کے پیغام کو فروغ دیا۔ جب تک ہم کی ان کے بتائی ہوئی راہ پر چلے، جب تک ان کے ہم ان کے بتائے ہوئے کام کریں، تب تک ہم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ وجہ یہی ہے ہم نے ان کی تعلیمات کو بلا دیا۔ آج کل جو کچھ نیا پڑھایا جا رہا ہے وہ ٹھیک ہے، لیکن صحیح دین اگر ہم تک پہنچا وہ انہی کے ذریعے پہنچا۔ نگاہوں میں میری سما میرے مولا، مجھے اپنا جلوہ دکھا میرے مولا۔ وادی کشمیر میں دین کی اشاعت و ترویج میں اولیائی کرام اور صوفی بزرگوں کا بنیادی کردار ہے۔ ان کے دینی مدارس اور خانقاہیں بہت بڑی طاقت ہیں۔ خانقاہوں کا کشمیر میں بڑا مؤثر کردار ہے، اور اگر صوفیائی کرام کشمیر کو اپنی آماجگاہ نہیں بناتے تو شاید کشمیر میں مذہبی رواداری اور ہم آہنگی کا خواب شرمندہ تعبیر نہ ہوتا۔ ملا جب سے مجھ کو تیرا عشق خوشتر، ہٹے وادی عقل ناقص کے پتھر۔ میرا اتحاد و یکجہتی، پیار و محبت اور امن کے پیغام کو عام کرنے والے صوفیائی اعظام نے ہمیشہ امن و عالم کے قیام اور اتحاد و امت کی بقا میں مؤثر رول ادا کیا ہے۔ صوفیائی امت نے بلا تفریق مذہب و ملت، انسانیت کو معرفت خدا کے جام سے سیراب کیا۔ جسے میں نے پرکھا، جدھر میں نے دیکھا، تجھے ہر جگہ جگ میں موجود پایا، تو ہر چیز میں۔ حضرت ایشان شیخ یعقوب صرفی رحمۃ اللہ علیہ کی گران قدر اور ناقابل فراموش خدمات کے سبب کشمیر کا ذرہ ذرہ معروف و معتبر ہوا، اور اسی فیضان کے سبب وادی کشمیر کو شریعت و طریقت اور معرفت و حقیقت کی روشنی اور ایمان کی دولت میسر آئی۔ میری آرزو خواہش، میرے ارماں، میری ہر خوشی تیری خوشیوں پہ قربان۔ یہ میت ہے ست زمین تا آسمان کنگئی، تسب منگئی تو سوئی میں دیے، سوئیل روشم ہنگت منگئی، اد کسب منگئی تو کس میں دیے۔ جس نے سات زمین پیدا کیے اور آسمان پیدا کیا، اس سے میں مانگوں اور صرف وہی دینے والا ہے۔ جب وہ روٹ جائے پھر میں کس سے مانگوں اور کون مجھے دے گا؟ کوئی تجھ سے بڑھ کر پیارا نہیں ہے، بجز تیرے کوئی سہارا۔